کہ کوئی بھی برائی برائی کے اعلان پر نہیں پنپتی، بلکہ برائی ہمیشہ نفع کے نقصان، نفع کے نام پر، فائدے کے نام پر اور نیکوں کا نام لے لے کر کے پھیلانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو ہم نے ان سب چیزوں سے آپ لوگوں کو آگاہ کرنے کی ضرورت کو محسوس کیا، اور ہمیشہ یہ کہتے رہے ہیں کہ قال اللہ قال رسول پڑھ کر لوگ ہدایت دے رہے ہیں کہ گمراہ کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں آپ اس شخصیت کو پہلے سمجھیں جتنے یہ پڑھتے ہیں۔